عہدے دار بھی آ رہے ہیں کامل علی گڑھ سے، آغا صاحب جو سینیٹر ہیں اس میں ہم مشورہ کریں گے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر آپ پارٹی میں ضم ہو جائیں تو وہ پارٹی کے لیے بھی اچھا ہے اور آپ کے لیے بھی اچھا ہے، اور مونس صاحب کا بھی یہی خیال ہے، سے ان کو تقویت ملے گی، ہمارے آنے سے بہتری آئے گی، مشکلات تو ہمیں ہیں زیادہ، ان کو کوئی مشکل نہیں ہے، زرداری کی ان کی لیڈرشپ تو مسمم ہے عمران خان صاحب کی صورت میں، زرداری صاحب کو کوئی نہیں ہے، وہ یہ چلے ہوئے کارتوس ہیں ہم سارے۔